جو جن لوگوں کو الرجی کی وجہ سے چھینکیں آتی ہیں جی ان کی امیونٹی بہت کم ہوتی ہے. اچھا. اور آج کل تو وہ چھینک مار دیں تو پوری گلی میں کیا پورے محلے میں دور دور تک سناٹا پھیل جاتا ہے, ہو حق کا عالم ہو جاتا ہے. تو میں ان لوگوں کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ غور سے سنیں میری بات اور اس پہ عمل کر کے دیکھیں, ان کو ضرور مزہ آئے گا اور ان کو ضرور فائدہ ہوگا انشاءاللہ. میں بتاتا ہوں, دیکھیے دودھ کو, فریش ملک کو گرم کر لیں آپ, 1 کپ جتنا بھی آپ کو پینا مقصود ہو, 1 کپ یا 1 پیالی یا 1 گلاس اس کو گرم کریں, ابالیں اس کو, اسٹیل کے بھگونے میں ابالیں. ابالنے کے بعد اس کو کپ میں آپ شفٹ کر لیں. شفٹ کرنے کے بعد پاؤ چمچہ ہلدی پسی بھی اس میں ڈالیں. ابلتے ہوئے دودھ میں اوپر دیگچی میں نہیں ڈالنی ہے. اس کے بعد اتارنے کے بعد اس میں پاؤ چمچہ ہلدی ڈالیں, اور ہلدی ڈالنے کے بعد 4 کالی مرچ ثابت, اس کو کوٹنا نہیں ہے, پیسنا نہیں ہے, ثابت کالی مرچ اس میں ڈالیں, اس کو مکس کریں. شیک کرنے کے بعد اس کو پی لیں. کالی مرچیں آخر میں چھوڑ دینی ہیں, بس یہ راز ہے اس کا. کالی مرچیں چھوڑ دینی ہے, ہلدی اتار کے ملانی ہے, اس پہ پتیلی پہ نہیں ملانی. 7 دن نہاروں پینی ہے. پہلے دن سے بریک لگ جائے گا انشاءاللہ الرجی والی چھینکوں میں اور نزلے میں. پہلے دن سے بریک لگے گا. اگر آپ نے 7 دن کر لیا تو 4 سے 5 سال کی چھٹی ہو جائے گی. الرجی پلٹ کے انشاءاللہ نہیں آئے گی آپ.